اچھا ایک چیز مجھے آپ خرم صاحب بتائیں، علی زیدی صاحب نے کہا اور باقی بھی حکومت کے وزراء یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پچھلے سال پچھلی حکومت نے جو مس مینج کیا، جو ہمارے لیے مسائل پیدا کیے، اس کے نتیجے میں یہ صورتحال ہے۔ آپ کر کے کیا گئے تھے؟ جی دیکھیے، اگر آپ علی زیدی صاحب کچھ ایک پوائنٹ اگر ایڈ کر دوں، نااہلی سے فرار حاصل کرنے کی کوشش، انہیں بات کر لینے پھر آپ، یہ تو نہیں نا کہ آخری دن ہم سارے لون لے کر چلے گئے۔ میں بتا، یہ سب لونز جو ہیں یہ پچھلے سال بھی موجود تھے، لیکن ان لونز کی موجودگی میں 3.9% انفلیشن ریٹ ڈیلیور کیا، اسے پچھلے سال 4.1% ڈیلیور کیا، اسے پچھلے سال 2.8% مہنگائی تھی، اور 2015 میں 4.5%۔ تمام لونز کی موجودگی میں، جو ان کا سب سے بڑا بہانہ ہے، ہم نے یہ انفلیشن ریٹ لوڈ ڈیلیور کیا، ہم نے گروتھ ریٹ ہر سال بڑھایا۔ جب ضیاء ذرا جلدی سے آپ دیکھ لیں، عوام جو ہے ساری سٹوری جلدی سے آپ دیکھ لیں، گردن توڑ دیا۔